अस्सलामुअलैकुम। फैसल अब्बासी हाज़िर खिदमत है। उम्मीद, दुआ, यकीन, गुमान यही है कि आप जहाँ कहीं भी हैं बिल्कुल ठीक हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की खुसूसी रहमतें आप पर साया कर रही हैं और बिल्कुल खुश व खुरम हैं। अगर कहीं थोड़ी बहुत हलचल है, ज़िंदगी अपने रंग दिखा रही है, तो यही आप लोगों से गुजारिश है कि इसको सह जाइए और ये वक्त है, ये गुज़र जाता है। आज के वीलॉग में मैं बात करना चाहूँगा पाकिस्तान के अंदर जो बहुत अहम डेवलपमेंट्स हो रही हैं। मौलाना फजलुर रहमान और नवाज़ शरीफ साहब की जो मुलाकात है, और ऐसे में JUI अब जो स्लोगन ला रही है वो ये इस बात का तासुर दे रहे हैं कि इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान के अगले सदर मौलाना फजलुर रहमान होंगे। ये बात किस हद तक हकीकी है, या ये ख़याली पुलाव है, या ये एक सियासी शोशा है? बहरहाल आज की मुलाकात से कबल जो ग्राउंड बनाया गया JUI की तरफ से, जमीयत उलमा इस्लाम फजलुर रहमान की तरफ से, वो यही है कि मुस्लिम लीग नून और JUI फे में सीट एडजस्टमेंट होने जा रही है, और इसके नतीजे में जो आइंदा की हुकूमत है उसमें मौलाना फजलुर रहमान सदर होंगे। और इसी तरह की एक बात आसिफ जरदारी साहब ने की थी कि जो आइंदा वक्त है, जो आइंदा हुकूमत होगी वो कौमी हुकूमत होगी, और कौमी हुकूमत से मुताल्लिक बाकी लोग भी इस तरह की बात कर रहे हैं। लेकिन अभी अगर हम देखें सियासी जमातों को, पाकिस्तान की सियासी जो इस वक्त बड़ी जमातें हैं, तो उनका तो इस वक्त बिल्कुल एक दूसरे के साथ दू बदू मामलात चल रहे हैं, आमने सामने हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी मुस्लिम लीग नून पे वार कर रही है। बिलावल साहब ने यहाँ तक कह दिया कि मुस्लिम लीग नून और PTI नाकाम हो चुके हैं। मुस्लिम लीग नून की बात करें तो वो ये कह रहे हैं कि ये सियासी अमल है, इंतखाबात आने वाले हैं तो इस तरह के बयानात आने हैं। लेकिन मुस्लिम लीग नून का हिस्सा MQM बखूबी पूरा कर रही है। तो एक दंगल जब सजता है, उसमें पहलवान जब अखाड़े में उतरते हैं, तो फिर वो आमने सामने जो दाव पेच हैं वो सिलसिला शुरू हो चुका है। लेकिन इस सारी असना में हम ये भी देख रहे हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इलेक्शन कमीशन ने हुक्म दिया था 20 दिन में इंतखाबात करवाएं और 7 दिन में रिपोर्ट जमा करवाएं इंट्रा पार्टी इलेक्शन की। और गौहर अली ख़ान को नामज़द किया गया था चेयरमैन PTI। गौहर अली ख़ान उसके बाद जो इंतखाबात हुए उसमें अब चेयरमैन PTI बन चुके हैं। लेकिन ये जो इंतखाबी अमल है, इस इंतखाबी अमल को लेकर एक जानिब वो जो मुबस्सिरीन हैं, जो ऑब्ज़र्वर हैं इंडिपेंडेंट, वो सवाल उठा रहे हैं, और दूसरी तरफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ भी अपने जवाब पेश कर रही है कि हमें खुल के मौका नहीं दिया गया। जो अहमद बिलाल महबूब हैं, जो पिलडैट के सरबराह हैं, पाकिस्तान इंस्टीट्यूट ऑफ लेजिस्लेटिव डेवलपमेंट है, ये थिंक टैंक है, इसके जो सरबराह हैं, उन्होंने कहा कि 40 लाख मेंबर हैं PTI के, लेकिन जहां जो पेशावर में इन्होंने वेन्यू रखा था उस पे लोग कितने थे, और ये कैसे एकदम आपने नॉमिनीज़ और बिला मुकाबला इंतखाब कैसे हो गया। तो इस इंतखाब को जो इंतखाबी मुबस्सिर और मुशाहिदा करने वाले और तज्ज़ियाकार हैं वो किसी सूरत कबूल नहीं कर रहे हैं। कोई ऐसा तज्ज़ियाकार या मुबस्सिर नहीं आया, या ऐसा इदारा नहीं आया जिसने कहा हो कि ये एक बाज़ाब्ता इंतखाब हुए हैं और ये प्रॉपर इंतखाब हो गए हैं। सियासी जमातों की बात करें, इवन जो PTI के बड़े कलीदी रुकन रहे हैं परवेज़ खटक साहब, उन्होंने इसको सिर्फ कागज़ी कार्रवाई करार दिया है। इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी ने इसको धांधला करार दिया है। पीपल्स पार्टी ने भी इसको एक बिल्कुल डमी किस्म का इंतखाब करार दिया है। लेकिन मोस्ट इम्पॉर्टेंट और सिग्निफिकेंट बात यह है, देखिए जो इस वक्त हालात हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वो वाहिद जमात है कि जिसने जब कभी इंट्रा पार्टी इलेक्शन करवाए उसकी जमात कमज़ोर हुई है। आपको जस्टिस वजीउद्दीन वाला जो सारा सिलसिला था, जब वो इलेक्शन कमिश्नर थे, उन्होंने इंट्रा पार्टी इलेक्शन पे रिपोर्ट दी तो उनको चीफ इलेक्शन कमिश्नर के ओहदे से हटा दिया, पार्टी से ही निकाल दिया। और ये वाहिद सियासी जमात है कि जिसमें माजी में भी जब इलेक्शन होते हैं तो उसमें पैसे चलते थे। तो यहाँ जो अब मामला सामने आया है, इसमें हम ये देख रहे हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए एक नई मुश्किल खड़ी हो गई है। इलेक्शन कमीशन क्या अब इसको कबूल करेगा? अगर वो नहीं भी करेगा तो अकबर एस बाबर जो बानी रुकन हैं PTI के, चंद और बानी अरकान के साथ मिलकर वो ये कह रहे हैं कि ये पार्टी के साथ ज़्यादती है। उन्होंने इमरान खान को एक पैगाम भी भेजा है, और ये उन्होंने क्लियर कहा कि आप जेल में हैं तो इससे बेहतर कोई तरीक़ा कार नहीं। एक वीडियो पैगाम है उनका, और उन्होंने कहा कि जिस तरह से जो ढोंग रचाया गया है, यहाँ पे एक इंतखाबात के साथ जो मजाक किया गया है, ना कोई वोट, ना कोई बैलेट, ना कुछ और कबूल है वाला सिलसिला किया गया है, ये किसी सूरत आइनी कानूनी एतबार से काबिल कबूल नहीं होगा, और आपकी जमात से बल्ले का निशान चला जाएगा। उन्होंने बड़ा क्लियर कहा है कि लिहाजा इस पर आप नोटिस लें,
یہ انتخابات دوبارہ ہونے چاہیے. اور پھر انٹرسٹنگ بات یہ ہے کہ گوہر علی خان کی جب نامزد ہوئے تو آپ نے شعیب شاہین کی سٹیٹمنٹ دیکھی, آپ نے حامد خان جینونلی پاکستان تحریک انصاف کے بانی ارکان میں سے ہیں اور انہوں نے الیکشن بھی کنٹیسٹ کیا ہے. پھر جب پی ٹی آئی اقتدار میں آئی تو اس وقت کے چیئرمین پی ٹی آئی نے ان کو سائیڈ پہ کر دیا, لیکن حامد خان جب مشکل وقت آیا چیئرمین پی ٹی آئی پہ تو وہ ساتھ کھڑے تھے. انہوں نے شیر افضل مروت کو فرنٹ مین قرار دیا. اور پھر انتخابات پہ حامد خان نے بھی سوال اٹھایا, اکبر ایس بابر نے بھی اس پہ سوالات اٹھا دیے ہیں. اب یہ انتخابات دیکھیں, اگر پیپلز پارٹی سوال اٹھا رہی ہے, نون لیگ اٹھا رہی ہے, استحکام پاکستان پارٹی اٹھا رہی ہے, وہ تو مخالف جماعتیں ہیں, انہوں نے اٹھانے ہیں. لیکن حامد خان جیسے لوگ یا اکبر ایس بابر کو بھی یہ لوگ اپنا نہیں مانتے, لیکن وہ ہیں تو الیکشن کمیشن کے فیصلے کے تحت پی ٹی آئی کے رکن ہیں اکبر ایس بابر. وہ یہ کہتے ہیں کہ جب میں مرکزی سیکریٹریٹ گیا, وہ 13 سال بعد مرکزی سیکریٹریٹ گئے, وہاں لوگوں سے انہوں نے بات کی اور کہا کہ میں اور چند اور لوگ ہیں جو کاغذات نامزدگی حاصل کرنا چاہتے ہیں اور ہم جمع کروانا چاہتے ہیں. تو وہاں پہ جو عملہ تھا سیکریٹریٹ کا, اس نے بتایا کہ ایسی کوئی چیز ہے ہی نہیں, یعنی کاغذات نامزدگی بھی جمع نہیں ہوئے. پھر سب سے بڑا سوال یہ ہے کہ آپ نے جو وکلا ہیں ان کو آگے کر دیا. آپ 40 لاکھ ممبر کا کلیم کرتے ہیں, آپ پاکستان کی سب سے بڑی جماعت ہونے کا کلیم کرتے ہیں, وہ لوگ کہاں ہیں؟ کویسچن از دس کہ جو پولیٹیکل لوگ ہیں وہ کہاں ہیں؟ یہ بہت بڑا سوال ہے. تو اس وجہ سے پارٹی کے اندر اختلاف بھی ہے, دراڑ بھی ہے. یہ جو انتخابی عمل ہے اس کو ڈھونگ بھی کہا جا رہا ہے. یہ سب چیزیں جب ہم دیکھتے ہیں, ان کو ایک میز پہ رکھ کے ملاتے ہیں, تو یہ سمجھ آتی ہے کہ جو پی ٹی آئی کے پاس بلے کا نشان ہے, وہ اگر یہ ہاؤس ان آرڈر نہ کیا گیا, یہ اختلاف بڑھتے گئے, حامد خان جیسے لوگ سٹیٹمنٹ دیتے رہے, اکبر ایس بابر جیسے لوگ سٹیٹمنٹ دیتے رہے, شعیب شاہین عدم اعتماد کرتا رہا, اور ابھی پولیٹیکل لوگ کچھ اور آنے ہیں وہ اس پہ بات کرتے رہے, تو پھر یہ بلے کا نشان چلا جائے گا. اب اکبر ایس بابر نے یہ بھی کہا کہ جو 2002 میں انہوں نے بلے کا نشان حاصل کیا تھا, پی ٹی آئی کے وہ لوگ آج جو بڑے ہیرو بنے پھرتے ہیں اور بڑے پرچار کرتے ہیں, میں ذرا ریکارڈ کی درستگی کے لیے بتا دوں کہ بلے سے پہلے پاکستان تحریک انصاف کا انتخابی نشان تھا چراغ. 1997 کا جو الیکشن تھا وہ پاکستان تحریک انصاف نے چراغ سے لڑا تھا, اور مجھے یہ اس لیے یاد ہے کہ ہمارے ایک ریلیٹیو اس وقت پی ٹی آئی کے امیدوار تھے, ان کا انتخابی نشان چراغ تھا, اور وہ ماں سوائے ایک پولنگ اسٹیشن کے جو ہمارا آبائی تھا وہ ہم نے ان کو جتوا دیا, وہ اپنا گھر کا پولنگ اسٹیشن بھی ہار گئے تھے. پر پھر فطرت خود کرتی ہے لالے کی ہنا بندی, پھر سلسلہ چلتا گیا, تھرڈ آپشن کے طور پہ ان کو کنسیڈر کیا گیا, سی او ڈی ہو گیا. تو یہ سارے جو سلسلے رہے, اور پھر 2011-12 سے آنورڈ یہ پروجیکٹ لانچ ہوا, اور اس کی تباہ کاریاں آپ کے سامنے ہیں. لوگوں کی ذہن سازی جو جس طرح کی گئی, جس طرح بیانات دیے گئے. میں پچھلے دنوں ملک سے باہر تھا, وہاں سفارتکاروں سے بات ہو رہی تھی, پاکستانی سفارتکاروں سے. وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ جو ڈنڈورا سائفر کا اور امریکی سازش کا جو ڈرامہ رچایا گیا, اس کے بعد ہمیں اتنی مشکل پیش آ رہی ہے کہ ہم جس ملک میں کام کر رہے ہیں اس ملک کے کسی عہدیدار سے بات کریں یا سفارتکار سے بات کریں, وہ ہم سے بات کرتا ہی نہیں ہے. اور اگر بات کرتا ہے تو وہ کہتا ہے کہ آپ نے یا آپ کے لیڈر نے یا آپ کے وزیر اعظم نے جا کے تو لوگوں کے سامنے یہ بات کر دینی ہے. حالانکہ پوری دنیا میں اگر جو ایتھکس ہیں, آپ اسلامی اعتبار سے دیکھیں, دیگر ادیان کے حساب سے دیکھیں, مذاہب کے اعتبار سے دیکھیں, تو جو رازداری ہے, جو اسٹریٹجی ہے, جو حکمت عملی ہے, اس میں جو خفیہ نکتے ہیں ان کو عیاں کرنے سے متعلق دنیا کو کوئی مذہبی اجازت نہیں دیتا. بہرحال جو کھلواڑ ہوا پاکستان کے ساتھ, اس کی کہانی تو ایک اپنی جگہ ہے, لیکن بات پروجیکٹ عمران پہ چلی گئی, بات ان کے انٹرا پارٹی الیکشن کی ہو رہی تھی کہ یہ کس طرح کا ایک ڈھونگ ہے. میں نہیں سمجھتا کہ اس کے قابل قبول ہوں گے, یہ نئی مشکل کھڑی کریں گے, اور آئندہ الیکشن میں یہ جو پہلے سے گراؤنڈ بنا رہے ہیں کہ بلے کا نشان چلا جائے گا, میرٹ پہ بلے کا نشان جاتا دکھائی دے رہا ہے. اور جو اختلاف پارٹی کے اندر آ چکے ہیں اس وقت, شتر بے مہار ہے یہ پارٹی, جس کا جہاں جی چلتا ہے وہ آ جاتا ہے. کوئی ٹک ٹاک کی وجہ سے لیڈر بن گیا, ایسے لوگ لیڈر بن گئے کہ ماضی پہ جن پہ کرپٹ پریکٹسز کی وجہ سے جنہیں جوڈیشل افسر کی سروسز چھوڑنی پڑی, جن کی ذات پہ بڑے سنگین الزامات لگے, جن پہ بہت سے ایسے معاملات ہیں کہ جو شاید میں یہاں بیان نہیں کر سکتا, ایسے لوگ جو ہیں اب وہ مروت شو کر رہے ہیں پی ٹی آئی کے ساتھ, اور اب یہ شتر بے مہار ہے.
اور اس کا نقصان مزید ہوگا. یہ لوگوں کو مزید استعمال کر رہے ہیں. میں سمجھتا ہوں پی ٹی آئی ایک سیاسی جماعت ہے. اس کے وہ لوگ اگین جو انتہا پسندی، تشدد پسندی ان چیزوں میں نہیں ہیں، ان کو پاکستان کے آئین قانون کے تحت سیاست کرنے کی بالکل اجازت ہونی چاہیے. لیکن یہ وتیرہ جو چل نکلا ہے، یہ پی ٹی آئی کا جو ریئل جینون فالوور ہے اس کو بھی نقصان دے رہا ہے. فیصل عباسی کو اجازت دیجیے.